खुदा बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम में आमीन। आज साल के दौरान 32वें इतवार का दिन है और आज 10 नवंबर है। और आज हम पढ़ेंगे अपनी इतवार की मिनी पाशका के दिन की तलावतें, जो कि 3 हैं। और रोज़ाना हमारी 2 तलावतें होती हैं, पहली तलावत और इंजील मुक़द्दस, लेकिन इतवार के दिन और ख़ास दिनों में, मुक़द्दसीन की ईदों में और ईस्टर, क्रिसमस वगैरह, ये सारी जो हमारे ये त्यौहार हैं, इन पे 3 तलावतें होती हैं, इंक्लूड इतवार। एक पहली तलावत, दूसरी तलावत और इंजील मुक़द्दस। तो आज की जो हमारी पहली तलावत है पहला मलूक है किंग्स, फर्स्ट किंग। तो 17वीं आयत है इसकी और 17वां बाप है इसका, और हम 10 से 16वीं आयत पढ़ेंगे। आज की हमारी जो सुनहरी आयत है वो है, बेवा ने एक छोटी टिकिया बनाई और इलियास के पास लाई। बेवा ने एक छोटी टिकिया बनाई और इलियास के पास लाई। तो ये हम देखते हैं यहाँ पे सारफत की बेवा की कहानी। ये हम पढ़ेंगे इसको 10 से 16। तो इसको हम देखते हैं सारफत की बेवा से। और कुछ दिनों के बाद ऐसा हुआ कि वो नाला सूख गया, क्योंकि ज़मीन पर मींह ना बरसा था। तब खुदावंद ने उससे हम कलाम होकर कहा, उठ और सदूनियों के सारफत को चला जा और वहीं ठहर। मैंने वहाँ एक बेवा औरत को हुक्म दिया है कि तुझे खाने को दिया करे। तो वो उठा और सारफत को गया और शहर के फाटक पर पहुँचा। तो देखो, वहाँ एक बेवा औरत लकड़ियाँ चुन रही थी। तो उसने उसे बुलाया और कहा कि बर्तन में कुछ थोड़ा पानी दे ताकि मैं पीऊँ। तो वो लेने के लिए चली गई। तब उसने उसे पुकारा और कहा कि मेरे लिए अपने हाथ में रोटी का एक टुकड़ा भी लेती आना। उसने कहा, जिंदा खुदावंद तेरे खुदा की कसम, मेरे पास रोटी नहीं, मगर एक मुट्ठी भर आटा घड़े में है और थोड़ा सा तेल कुप्पी में। और देख, मैं कुछ लकड़ियां जमा कर रही हूँ ताकि घर जाकर अपने लिए और अपने बेटे के लिए पकाऊं और हम खाएं, फिर मर जाएं। तब इलियास ने उससे कहा, मत डर, घर जा और जैसा तूने कहा है कर, लेकिन उसमें से पहले मेरे लिए एक छोटी टिकिया बना और मेरे पास ला, और बाद उसके अपने लिए और अपने बेटे के लिए। क्योंकि खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि आटे का घड़ा खाली ना होगा और तेल की कुप्पी में कमी ना होगी, जिस रोज़ तक के खुदावंद को रोए ज़मीन पर मींह ना बरसाए। तब वो गई और जैसे इलियास ने उससे कहा किया, और ये और वो उसके घर के लोग बहुत दिनों तक खाते रहे, और आटे का घड़ा खाली ना हुआ, ना कुप्पी का तेल कम हुआ, बामुताबिक खुदावंद के कलाम के जो उसने इलियास की ज़ुबान से फरमाया था। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आज का हमारा मज़मूर है 145, उसकी 7वीं से 10वीं आयत, और उसका जमाती जवाब है, ऐ मेरी जान खुदावंद की हम्द कर। अभी हम अपनी दूसरी तलावत देखते हैं। आज की जो हमारी दूसरी तलावत है उसकी सुनहरी आयत, मसीह एक ही बार बतेरों के गुनाह उठाने के लिए कुर्बान हुआ। पौलुस रसूल का ख़त इब्रानियों के नाम, उसका 9वां बाब, उसकी 24 से 28 आयत। पौलुस रसूल का ख़त इब्रानियों के नाम 9वां बाब 24 से 28 आयत। यह है 9वां बाब और
24 سے 28 تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کیونکہ مسیح اس ہاتھ کے بنائے ہوئے مقدس میں داخل نہیں ہوا جو حقیقی مقدس کا نمونہ ہے، بلکہ آسمان ہی میں، تاکہ اب سے خدا کے روبرو ہماری خاطر حاضر رہے، اور یوں بھی نہیں کہ جس طرح کاہن اعظم ہر سال دوسرے کا خون لے کر مقدس میں داخل ہوتا ہے، اسی طرح وہ بھی اپنے آپ کو بار بار قربان کرتا رہے، ورنہ بنائے عالم سے لے کر اسے بار بار دکھ اٹھانا ہوتا، بلکہ اب زمانوں کے اختتام پر ایک ہی بار ظاہر ہوا تاکہ اپنے آپ کو قربان کرنے سے گناہ کو نیست کر دے، اور جس طرح آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا مقرر ہے اور اس کے بعد عدالت کا ہونا، اسی طرح مسیح کا بھی ایک بار بتیروں کے گناہ اٹھانے کے لیے قربان ہو کر دوسری بار بغیر گناہ کے انہیں دکھائی دے گا جو نجات کے لیے اس کی راہ تکتے ہیں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ مبارک ہیں وہ جو روح کے غریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ ہیلیلویا۔ آج کی انجیل مقدس بمطابق مرکز، اس کا 12واں باب، اس کی 38 سے 44 آیت۔ اس کنگال بیوہ نے سب سے زیادہ ڈالا۔ 38 سے 44۔ فقیہ سے خبردار۔ اور اس نے اپنی تعلیم میں کہا، فقیوں سے خبردار رہو جو لمبے لمبے جامے پہن کر پھرنا اور بازاروں میں کور نشات، عبادت خانوں میں اول درجے کی کرسیاں اور ضیافتوں میں صدر نشینی پسند کرتے ہیں، اور بیواؤں کے گھروں کو نگلتے ہیں اور ریاکاری سے لمبی نماز پڑھتے ہیں، ان پر زیادہ سخت فتویٰ دیا جائے گا۔ بیوہ عورت کا چندہ۔ پھر یسوع خزانے کے سامنے بیٹھ کر دیکھ رہا تھا کہ لوگ خزانے میں پیسے کس طرح ڈالتے ہیں، اور بتیرے دولت مندوں نے بہت کچھ ڈالا، اور ایک کنگال بیوہ نے آ کر 2 پیسے یعنی ٹکا اس میں ڈالا۔ تب اس نے اپنے شاگردوں کو پاس بلا کر ان سے کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو خزانے میں ڈالتے ہیں ان سب سے زیادہ اس کنگال بیوہ نے ڈالا ہے، کیونکہ سب اپنی بہتات میں سے ڈالتے ہیں، مگر اس نے اپنی غریبی سے اپنا سب کچھ یعنی اپنی ساری پونجی ڈال دی ہے۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ آج کے ریڈنگ چارٹ میں جو آخر میں لکھا ہوا ہے وہ ہے مقدس لیو پاپا اعظم، اور کراچی میں این سی آئی ٹی سیمنری، جو ہماری سیمنری کا یوم تقدیس ہے، یہ ہوا ہے 1957 میں۔ تو یہ مجھے ذرا اچھا لگا تھا کہ میں سیمنری کے بارے میں بتاؤں کہ یہ جو سیمنری جب تعمیرات وغیرہ اس کی ہوئی ہیں، جیسے ہماری کل کی جو تلاوت تھی اس میں بسلکا کا لکھا ہوا تھا، تو وہ بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ یہ ہماری ہسٹری ہوتی ہے، تو اس کو پڑھنا اور اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ کہ اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ بسلکا کی جو تعمیرات وغیرہ ہوئی تو وہ زمین، وہ جگہ کس نے دی، تو اس میں جو سر فہرست نام آتا ہے وہ امپائر جو تھا، امپائر، اب میں نام بھول گئی کل یاد تھا،
او سوری، کانسٹنٹائن، اب یاد آیا کانسٹنٹائن تھا. تو اس نے اپنا محل اور اپنی وہ جگہ ساری دی تھی، اور اس کو بننے میں اس کا سب سے بڑا ہاتھ تھا. پورے یورپ کو مسیح بنانے میں اس وقت کانسٹنٹائن کا سب سے بڑا ہاتھ تھا. تو یہ ہے ہماری آج کی تلاوتیں. ابھی ہم دیکھیں گے ان پہ غور و خوض. تب تک کے لیے خداوند آپ کے ساتھ ہو.